अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जुमेरात है, सवाल जवाब की नशिस्त है और 8 अप्रैल 2021 है। क्योंकि रमज़ान की आमद है, लिहाजा आज के सवाल जवाब को पहले ही बता दिया गया था। कुछ ग्रुप में बता दिया गया था कि सवाल का जो पहला हिस्सा होगा वो आम होगा और दूसरा हिस्सा जो होगा वो रमज़ान से मुताल्लिक़ होगा। लिहाजा जो रमज़ान से मुताल्लिक़ सवालात आए हैं हम उनको जवाब देने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि हमसे सही जवाब देने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और आपको हमारे जवाबात सही समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। पूछा गया मौलाना साहब, कोई औरत अगर प्रेग्नेंट है, हामिला है, या कोई औरत दूध पिलाने वाली है, या कोई शख्स बीमार है और इनके रोज़े छूट गए हैं, तो इनका फ़िदिया कितना देना है और दे सकते हैं या नहीं? ये बहुत गलत मसला लोगों को मालूम है। हामिला औरत हो या बीमार आदमी हो या मुसाफिर हो या दूध पिलाने वाली औरत, अगर इन वजह से रोज़ा छूटा है तो जब भी इनको सफ़र ख़त्म होगा फ़िदिया नहीं देना है, रोज़ा रखना है। दूध पिला रही है, जब दूध छूट जाएगा तो इनको रोज़ा रखना है। प्रेगनेंसी जब डिलीवर हो जाएगी तो रोज़ा रखना है। फ़िदिया उसी शक्ल में होता है जब ये मालूम हो जाए कि अब हम रोज़ा रखने की पोजीशन में ही नहीं है। मिसाल के तौर पर एक बूढ़ा आदमी है, अब बूढ़ा आदमी से ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता कि अगले रमज़ान में ये जवान हो जाएगा। लिहाजा बूढ़े आदमी ने अगर बुढ़ापे की वजह से रोज़ा छोड़ा है तो इसका फ़िदिया हो सकता है, लेकिन ये बकिया किसी का फ़िदिया नहीं है, रोज़ा ही रखना है। पूछा गया है कि सहरी कहते हैं लोग आखिरी वक्त में खाया जाए, तो सहरी एक्चुअल मौलाना साहब बताइए कब मुस्तहब है? अच्छा सवाल है और मैं आपको बताता हूँ। ये देखें, सहरी के वक्त को सूरज डूबने और सुबह सादिक के दरमियान में देख लें। मिसाल के तौर पर एक मिसाल दे रहा हूँ, 6 बजे सूरज डूबता है और 6 बजे सूरज निकलता है, 5 बजे सहरी का वक्त ख़त्म होता है, या समझ जाओ 7 बजे सूरज निकलता है और 6 बजे सहरी का वक्त ख़त्म होता है। 12 घंटे की रात है। 12 को अगर आप 6 हिस्से में तकसीम करें तो दो घंटे के लिहाज से 6 हिस्से हुए। आखिरी का जो 2 घंटा है वो उसमें सहरी खाना मुस्तहब है। बात मैं समझा पाया? पूरी रात को 6 हिस्से में डिवाइड किया जाए, जितने घंटे की रात हो, और उसमें से जो डिवाइड करने के बाद एक पोर्शन आएगा, घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटा, आधा घंटा, वो आधा घंटा जो आखिरी का घंटा होगा उसी में सहरी करना मुस्तहब है। पूछा गया है हमारे यहाँ सहरी के वक्त मस्जिद में घंटा मारते हैं और दफ बजाते हैं, तो क्या ऐसा करना सही है? फिर अगर उससे दूसरों को डिस्टर्ब नहीं होता है तो ऐसा किया जा सकता है। पूछा गया हमारे मोहल्ले में गैर मुस्लिम भी रहते हैं और हमारे यहाँ रमज़ान में लोग अपने माइक को ऑन कर देते हैं और आजकल जो है वो मोबाइल के ज़रिए उसमें नात लगा दी जाती है, आदमी भी मौजूद नहीं रहता है और 2 बजे रात से लेकर के जब तक सहरी का वक्त ख़त्म नहीं होता है तब तक वो माइक चलता रहता है। ऐसा इस वजह से किया जाता है ताकि लोग सहरी में उठ जाएं। ये एकदम गलत है। तुम्हारी ही वजह से अब जल्द कानून आने वाला है कि मस्जिद में माइक का इस्तेमाल नहीं होगा। इंसान को तकलीफ़ पहुंचाना हराम है। मुसलमान ने इंसान को तकलीफ़ पहुंचाना हराम है। हम जिस मोहल्ले में रहते हैं कुछ बूढ़े होंगे जिनको उठना नहीं है, कुछ औरतें नापाक होंगी जिनको उठना नहीं है, कुछ गैर मुस्लिम है जिनको सहरी खानी नहीं है। आपने 2 बजे से सबको जो जगाया है, ये महीने भर आपने इस महीने का नाम रहमत रखा है, वो इन सब के लिए रहमत बन गई। तुमको डेली गालियाँ देता है तो तुम्हारी जितनी इबादत है ना उस इबादत पर गालियाँ भारी हो जाएंगी। ऐसा कतई नहीं करना चाहिए। पूछा गया है क्या रोज़े की हालत में तेल लगा सकते हैं? एकदम लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। टूथ ब्रश कर सकते हैं कि नहीं, इसमें बाद लोगों ने पहले जो है वो मकरूह का फतवा दिया था, लेकिन मेरी समझ से कि इसमें अगर उसका जो मेंथॉल होता है अगर वो पावर कम हो तो फिर ऐसी शक्ल में कोई मकरूह भी नहीं है। टूथपेस्ट और ब्रश भी किया जा सकता है, और अगर सिर्फ ब्रश किया जाता है तो कोई मसला ही नहीं है। पूछा गया है इत्र लगा सकते हैं? लगा सकते हैं। बखूर का धुआं सूंघ सकते हैं? बखूर जो जलाते हैं खुशबू के लिए, अगर ये महसूस हो जाए कि धुआं हमारे हलक में जाने के चांसेस हैं तो फिर ऐसा नहीं हो सकता है। बखूर कहीं जल रहा है, खुशबू कहीं आ रही है, नाक में खुशबू आ रही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पूछा गया नाक या कान में दवा डाल सकते हैं या नहीं? ये बात याद रखें कि नाक और कान में दवा नहीं डाल सकते हैं।
میں اس مسئلے میں کافی دن سے پریشان ہوں کہ کان کے بارے میں نے بہت، کیونکہ میں کان کا مریض ہوں لہذا میں بہت ڈاکٹر سے ملا ہوں کان کے بارے میں. کان کے بارے میں ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ جن کے پردے میں سوراخ نہیں ہوتا ہے، کوئی بھی چیز اگر ڈالی جاتی ہے تو اندر نہیں جاتی ہے. لیکن فتویٰ پرانا یہی ہے کہ کان میں دوا نہیں ڈال سکتے ہیں، ناک میں دوا نہیں ڈال سکتے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ آنکھ میں دوا ڈال سکتے ہیں، حالانکہ آنکھ میں دوا ڈالتے ہی فوراً آنکھ کا دوا کا اثر کہاں آتا ہے؟ حلق میں آتا ہے. یہ مسئلہ غور طلب ہے اور اس پر فقہا کو بیٹھ کر کے بات کرنی چاہیے. لیکن فتویٰ اسی پر ہے کہ ناک اور کان میں دوا نہیں ڈال سکتے اور آنکھ میں دوا ڈال سکتے ہیں. واللہ عالم. پوچھا گیا ہے شوگر کے مریض کو روزہ رکھنے کا کیا حکم ہے؟ شوگر کا مریض پہلے دن سے نہ طے کر لے کہ میں روزہ نہیں رکھ سکتا ہوں، پہلے ٹرائی مارے. ٹرائی مارنے میں اگر اس کو لگتا ہے، جیسے میں خود شوگر کا مریض ہوں، میں پچھلے 5 سال سے شوگر کا مریض ہوں، لیکن مجھے کوئی تکلیف نہیں اللہ کے فضل سے. میں شوگر کا مریض ہوں، اس کے باوجود روزہ رکھتا ہوں اور کچھ بھی نہیں پتہ چلتا ہے. ویسے ہر تقریر کے بعد پانی پینا پڑتا ہے، رمضان میں تقریر بھی کرتے ہیں کوئی پانی نہیں پینا پڑتا ہے، نہ کچھ مجھے تکلیف ہوتی ہے. تو پہلے سے یہ ارادہ نہ کریں کہ ہم شوگر کے پیشنٹ ہیں اور ہم دونوں روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں، بلکہ آپ اس کے لیے کوشش کریں. کوشش کرنے میں مثال کے طور پر 5 گھنٹہ 6 گھنٹے کے بعد اب لگا کہ نہیں صاحب تو مشکل ہے، اب روزہ توڑنا ہی، توڑ دیجیے، روزہ ختم ہو گئی بات. لیکن پہلے سے ہی طے کر لیں، ابھی روزہ شروع بھی نہیں ہوا ہے اور پہلے سے موڈ بنا لیا ہے کہ ہم شوگر کے مریض ہیں اور ہم روزہ نہیں رکھ پائیں گے، ایسا نہیں کریں. ہاں اگر آپ کو تجربہ ہو چکا ہے پچھلے رمضان میں تو ٹھیک ہے. پوچھا گیا اگر رمضان میں حالت سفر میں انتقال کر جائے تو اس سال میں روزہ نہیں رکھا تھا تو اس کے روزے کا کیا حکم ہے؟ جو روزہ اس نے نہیں رکھا تھا اور سفر کی حالت میں تھا تو لہذا اس روزے کی اس کے اوپر نہ قضا لازم ہے اور نہ اس کے ذمہ فدیہ ہے. پوچھا گیا ہے کہ حالت صوم میں اپنے بچے کو دودھ پلا دے تو کیا روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ یہ عورتوں میں غلط مسئلہ مشہور ہے. دیکھیں روزے میں ایک بنیادی چیز ہے، کبھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ. روزے میں چیز کے داخل ہونے سے روزہ ٹوٹتا ہے، نکلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. دودھ نکلتا ہے، آدمی کو پیشاب نکلتا ہے، یہ نکلنے سے، آنسو نکلتا ہے، پسینہ نکلتا ہے، ان چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. پوچھا گیا ایک شخص رمضان میں دن کے وقت میں اپنی زوجہ کے پاس بیٹھا تھا اور کمزوری کی وجہ سے اس کو انزال ہو گیا تو اس پر قضا ہے یا کفارہ ہے؟ ایسی صورت میں قضا لازم ہے، کفارہ لازم نہیں ہے. پوچھا گیا آنکھ میں دوائی ڈالنے سے حلق میں اتر کر پہنچ گئی یعنی کڑوا پن محسوس ہوتا ہے تو اس صورت میں روزے کا کیا حکم ہے؟ روزہ جو ہے نہیں ٹوٹا. پوچھا گیا سحری کھا کر لیٹ گیا، اذان میں دیر تھی، آنکھ لگ گئی اور بندے کو احتلام ہو گیا جس کو نائٹ فال کہتے ہیں، تو روزے کا کیا حکم ہے؟ روزہ صحیح ہو گیا. اگر کسی نے نفلی روزہ توڑ دیا تو کیا کفارہ بھی لازم ہے؟ نفلی روزہ سے کفارہ لازم نہیں ہوتا، صرف قضا لازم ہوتی ہے. پوچھا گیا ہے کہ کسی دماغی مریض کے لیے رمضان کا روزہ رکھنا ضروری ہے کیا اس حال میں کہ اس کو روزے کا ہوش ہی نہ ہو؟ اگر بے ہوشی اور جنون کا یہ مرض پورے رمضان باقی رہا تو پھر ایسے شکل میں مریض کو روزے کا ہوش ہی نہ ہو تو اس پر رمضان کے روزے فرض نہیں ہیں. کیا روزے کی حالت میں کوئی آدمی اپنی بیوی سے بوس و کنار کر سکتا ہے کہ نہیں؟ کرنا نہیں چاہیے، اگر کر لیا ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. پوچھا گیا ہے کہ اگر روزے کی نیت 1 مہینے کی ایک ساتھ کر لے، روزہ داخل ہوتے کہ میں 1 مہینے کا روزہ رکھوں گا تو کیا یہ نیت معتبر ہے؟ ایسے نہیں کرنا چاہیے، روزانہ روزے کی نیت کرنی چاہیے. پوچھا گیا ہے کیا نیت زبان سے کرنا حدیث سے ثابت ہے؟ یہ جو آپ لوگوں کو کیلنڈر میں چھپتا ہے بصوم غد نویت اور الگ الگ، یہ جو الفاظ ہیں یہ کسی بھی حدیث میں نہیں ہیں اور حدیث سے نیت ثابت نہیں ہے زبان سے. جب آپ سحری کے لیے اٹھے ہیں تو سحری اس لیے نہیں کھائی جاتی کہ مجھے غزل پڑھنی ہے، سحری کھائی گئی ہے کہ مجھے روزہ رکھنا ہے. لہذا آپ کا یہ کام ہی خود کیا ہے؟ ارادہ ہے اور یہ مان لیا گیا. اگر سحری کھائی اور نیت نہیں کی، سحری کھائی اور نیت نہیں تھی کہ تو کب تک نیت کر سکتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ جب سحری کھائی تو کس لیے کھائی؟ تو نیت ہو گئی ہے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے زبان سے ادا نہیں کیا ہے لہذا وہ جو ہے روزہ نہیں ہوگا. زبان سے ادا کرنا کوئی ضروری نہیں ہے. پوچھا گیا اگر سحری نہیں کھائی تو نیت کب تک کر لینا ضروری ہے؟ پہلے میں پوچھا گیا تھا کہ سحری کھائی، اب کیا ہے نیند ہی نہیں کھلی، سحری ہی نہیں کھائی اور بندہ جو ہے جب اٹھا تو سحری کا وقت ختم ہو گیا تھا. اب وہ کب تک وہ
نیت کر سکتا ہے. جو دن ہوتا ہے اگر آدھا دن سے پہلے بھی وہ نیت کر لے تو بعض لوگوں نے کہا کہ روزہ صحیح ہو جائے گا. صبح صادق 4 بجے ہے، غروب 6 بجے ہے، تو گویا 14 گھنٹہ ہوا تو 11 بجے تک وہ بندہ جو ہے کیا کر سکتا ہے، نیت کر سکتا ہے. تو یہ سوالات رمضان کے بارے میں آئے تھے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ برابر سلسلہ یہ جاری رہے گا اللہ نے چاہا تو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.